الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا، ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا، اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس نے ہم اور آپ کو ایک بامقصد زندگی جینے کے لیے پیدا فرمایا. زندگی کا مقصد خود اس کی اپنی بندگی کے طور پہ متعین فرمایا اور اسی مقصد کی تکمیل پر دنیا میں کامیابی کا وعدہ اور آخرت میں نجات اور جنت کے انعام کا وعدہ فرمایا ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے ہماری اور آپ کی رہنمائی اور رہبری کے لیے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، جنہوں نے ہم اور آپ کو اللہ تبارک و تعالی کے دین کی ہر چھوٹی بڑی بات بڑی ہی وضاحت کے ساتھ سمجھا دی، تاکہ ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کی بندگی کرتے رہیں اور بندگی کرتے ہوئے ہی اس دنیا سے رخصت ہو جائیں. حاضرین جمعہ، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن قوموں کا تذکرہ کیا ہے ان میں سب سے زیادہ اہل کتاب کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی احادیث مبارکہ میں اہل کتاب یعنی یہود و نصارہ کا بار بار اس کا اللہ کے نبی نے ذکر فرمایا ہے. اس طویل تذکرے کا مقصد کیا ہے؟ کیوں اللہ تبارک و تعالی نے اہل کتاب کا یہود و نصارہ کا سب سے زیادہ ذکر کیا؟ اس کی ایک وجہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان فرمائی کہ یہ جو امت محمدیہ ہے، ہم اور آپ ہیں، ہم بھی انہی خطوط پر چلیں گے جن خطوط پر اہل کتاب چلے تھے. جس طرح وہ لوگ گمراہ ہوئے تھے، امت محمدیہ میں کی بھی ایک بڑی تعداد ان کے نقش قدم پر چل کر ویسی ہی غلطیاں کرے گی، انہی کے نقش قدم پر چل کر انہی جیسے اعمال اور انہی جیسے حرکتیں کرے گی. یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سے زائد حدیث میں فرمایا، لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ، تم ضرور اپنے سے پہلے والے لوگوں کے نقش قدم پر چلو گے. صحابہ نے پوچھا، اللہ کے نبی کون؟ اہل کتاب؟ یعنی آپ کی مراد اہل کتاب یہود و نصارہ ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں وہی ہیں، وہ نہیں تو اور کون ہیں جن کے نقش قدم پر تم چلو گے. یہ بات جہاں بتائی گئی اس کے پیچھے ایک بہت بڑا پیغام ہے، اور وہ پیغام یہ ہے کہ دیکھیں، امت میں جو گمراہی آئے گی یا خلل آئے گا، ہماری اور آپ کی زندگیوں میں جو بگاڑ پیدا ہوگا، وہ بگاڑ انہی خطوط پر چل کر ہوگا جن خطوط پر اہل کتاب نے چل کر غلطیاں کی تھیں. اللہ سے دور ہونے، دین سے دور ہونے، اپنے دین کو بدل لینے اور ضائع کرنے کی جو غلطیاں اہل کتاب نے کی، یا پھر یہ کہ کتاب رکھتے ہوئے بے عمل جو ہوئے، دین رکھتے ہوئے دیندار نہ ہوئے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آسمانی ہدایت تو رکھتے تھے، لیکن ان تعلیمات پہ جو نہیں چلتے تھے،
وہ کن غلطیوں کی وجہ سے ایسے ہوئے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ امت محمدیہ کا معاملہ بھی یہی ہوگا کہ یہ بھی انہی غلطیوں کا ارتکاب کرے گی۔ اور دوسری طرف اس میں پیغام یہ بھی ہے کہ وہ خرابیاں وہ خامیاں جو اہل کتاب میں تھیں، وہ غلطیاں جو یہود و نصارہ نے کی، وہ کمی وہ خلل جو ان کی زندگیوں میں پایا جاتا تھا، امت محمدیہ کے افراد کو چاہیے کہ وہ چوکنا رہیں، ہوشیار رہیں کہ وہ غلطیاں یہ اپنی زندگی میں نہ کریں، ورنہ جو انجام ان کا ہوا غلطیاں کرنے والوں کا بھی وہی انجام ہو سکتا ہے، گرچہ وہ اس امت محمدیہ سے تعلق رکھتے ہوں۔ حاضرین گرامی، آج اسی بنیادی تعلیم کو سامنے رکھتے ہوئے میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید کی ایک آیت پڑھ کر سنائی، جس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے اہل کتاب خاص طور پر یہودیوں کی ایک بڑی کمزوری کا تذکرہ فرمایا، بہت بڑی غلطی کا تذکرہ فرمایا ہے، ایک ایسی غلطی جس غلطی کا وجود میری اور آپ کی عملی زندگی میں بھی کہیں نہ کہیں نظر آتا ہے، یا پھر ہمارے اور آپ کے سماج میں ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو اس مزاج، اس سوچ یا اسی قسم کی غلطی کرنے والے لوگ ہیں۔ ہمارے اور آپ کے سماج میں ایسی مثالیں قدم بقدم ہم اور آپ کو ملتی ہیں۔ وہ غلطی کیا ہے؟ وہ غلطی یہ ہے کہ آدمی اپنی کوتاہیوں پہ نظر نہ رکھے، اپنی کمی پہ نظر نہ رکھے، اپنی غلطی پہ نظر نہ رکھے، بنیادی غلطی ہے۔ اب یہ آدمی اپنی غلطی پہ نظر نہ ڈالنے والا کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اپنی غلطیوں سے زیادہ اپنی خوبیوں پہ نظر رکھتا ہے، اپنی کمی کمزوری سے زیادہ آدمی اپنی نیکیوں پہ، گناہوں سے زیادہ اپنی نیکیوں پہ اس کی نظر ہوتی ہے۔ وہ جو بھی نیکی کرتا ہے، چھوٹی کرتا ہے، بڑی کرتا ہے، ایک بار کرتا ہے، بار بار کرتا ہے، بہرحال اس کی اپنی زندگی میں اس کی اپنی نیکیاں ہی نیکیاں ہیں، اپنی غلطیوں اور کوتاہیوں کی طرف سے وہ غفلت کا شکار ہے۔ یا پھر کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ وہ اپنی غلطیوں سے صرف نظر کر کے اپنی خوبیوں کی طرف بھی نہیں، دوسروں کی خامیوں پہ نظر رکھتا ہے، ہمیشہ یہ دیکھتا ہے کہ میں برا ہوں یہ سوچنے سے زیادہ فلاں برا ہے، مجھ سے زیادہ برا ہے، موازنے کی شکل میں بھی نہیں، تماش کے دوسرے لوگوں کی غلطیاں پکڑنے، ان کی کمی کوتاہی نکالنے میں دلچسپی رکھتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن خطوط پہ ہماری اور آپ کی تربیت فرمائی، ان میں سے ایک بڑی اہم تعلیم یہ ہے کہ آدمی کو اپنے گناہوں پہ نظر رکھنی چاہیے، آدمی کو اپنی کمی پہ نظر رکھنی چاہیے، اپنی کوتاہی پہ نظر رکھنی چاہیے۔ یہ نظر اگر اپنے نفس پر، اپنی غلطیوں پر ٹکی رہی تو پھر آدمی کے سدھرنے کے امکانات ہوتے ہیں، آدمی کے ترقی کرنے کے امکان ہوتے ہیں، آدمی کے عمل کی اصلاح کے امکانات ہوتے ہیں۔ اس کے بجائے اگر آدمی صرف اپنی خوبیوں کو دیکھنے میں لگ جائے، اپنی غلطیوں کی طرف سے صرف نظر کر کے، یا دوسروں کی غلطیاں گننے میں لگ جائے اور اپنے نفس کی طرف سے غافل ہو جائے، تو یہ ایک ایسی غلطی ہے جو آدمی کو تباہ و برباد کر کے چھوڑتی ہے، اور یہ ایک ایسی غلطی ہے جو یہودی کیا کرتے تھے۔ یہ یہودیوں کا مزاج تھا، یہ یہودیوں کی سوچ تھی، یہ ان کی اپنی غلطی تھی جو وہ کیا کرتے ہیں۔ قرآن مجید کی جو آیت کریمہ میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی خطبہ مسنونہ کے بعد، اس میں اللہ تعالیٰ نے یہی بات بیان فرمائی، کہا أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يُزَكُّونَ أَنفُسَهُمْ، اے اللہ کے نبی، کیا آپ نے نہیں دیکھا ان لوگوں کو جو اپنے نفس کو پاک بتانے میں لگے، اپنے آپ کو بڑے پاکیزہ قرار دینے میں لگے ہیں، اپنا جب بھی ذکر کرتے ہیں تو یوں کرتے ہیں کہ ہم سے زیادہ کوئی بہتر نہیں ہے، صرف اپنا تزکیہ کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ اللہ نے فرمایا بَلِ اللَّهُ يُزَكِّي مَنْ يَشَاءُ، ان کے خود کو پاک سمجھ لینے سے یہ پاک نہیں ہو جاتے، خود کی نیکیوں کو دیکھ کر اپنے آپ کو بہت اچھا سمجھ لینے سے یہ اچھے نہیں ہو جاتے، بل اللہ یزکی من یشاء، اللہ جسے پاک کرتا، جسے چاہتا ہے اللہ اسے وہ پاکی عطا کرتا ہے، ولا یظلمون فتیلا، کہا اب یہ لوگ اگر اس خود فریبی میں مبتلا ہیں تو اللہ تبارک و تعالی ان کا تزکیہ نہیں کرتا، جو اپنی خرابیوں سے زیادہ خوبیوں کو دیکھ کر دھوکے میں جینا چاہتے ہیں اللہ ایسے لوگوں کا تزکیہ نہیں کرتا، اور اگر ایسے لوگوں کا تزکیہ نہیں کرتا تو ولا یظلمون فتیلا، یاد رکھو یہ اللہ کا فیصلہ انصاف پر ہے، اللہ تعالی رتی برابر بھی ان پر کوئی ظلم نہیں کیا کرتا ہے۔ حاضرین گرامی، اس آیت میں جو تربیت میری اور آپ کی گئی وہ بڑی اہم ہے۔ دیکھیے ایک مسئلہ ہمیشہ یاد رکھیے،
جس آدمی کی نظر اپنی غلطیوں پہ ہوتی ہے اس آدمی کے اندر تواضع ہوتا ہے، اس آدمی کے اندر انکساری ہوتی ہے، اس آدمی کے اندر عاجزی ہوتی ہے، اس آدمی کے اندر غلطی کا احساس ہوتا ہے، اس آدمی کے اندر اپنی کمی کا ادراک ہوتا ہے، وہ اپنے آپ کے اندر بہتری کی کوشش کرتا ہے، اسے احساس ہوتا ہے مجھے ابھی بہت کچھ سدھارنے کی ضرورت ہے۔ اور اس کے مقابلے میں اگر آدمی اپنی غلطیوں کی طرف سے صرف نظر کر لے اور صرف اپنی خوبیاں دیکھے یا پھر یہ کہ دوسروں کی خامیاں دیکھے تو پھر ایسا آدمی متکبر ہوتا جاتا ہے، تکبر اس کے اندر پیدا ہوتا جاتا ہے، اور متکبر آدمی اللہ تعالیٰ کی رحمت سے، اللہ کی ہدایت سے، اللہ کی توفیق سے سب سے بڑا محروم انسان ہوتا ہے۔ ابلیس بھی اللہ تعالیٰ کے پاس اسی تکبر کا شکار ہو کے برباد ہوا۔ جو آدمی اپنی غلطیوں پہ نظر نہیں رکھتا، اپنی خوبیوں پر یا دوسروں کی خامیوں پہ ہمیشہ نظر رکھتا ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں ایسا آدمی وہ غلط کار ہے جو اپنے پیروں پہ خود کلہاڑی مارتا ہے۔ سبحان اللہ، آپ دیکھو یہودیوں کا معاملہ کیا تھا، آپ کو معلوم ہے، ہزار خرابیاں تھیں، ہزار خرابیاں تھیں، انبیاء کو جھٹلاتے تھے، انبیاء کو قتل کرتے تھے، انبیاء کو تکلیف دیتے تھے، انبیاء پہ ایمان لیتا نہیں لاتے تھے، اللہ کی کتابوں میں تحریف کر دیتے، بہت بڑے جرم اللہ نے گنائے، ان کے جرم یہودیوں کے اللہ نے بڑے گنائے، لیکن ان کو زام اس کا تھا ہم اہل کتاب ہیں، ہم آسمانی کتاب کو ماننے والے، صرف یہ کہ تھا کہ ہمیں اللہ نے اہل کتاب بنایا، اور یہ کہتے تھے نحن ابناء اللہ و احباؤہ، ہم اللہ کے بیٹے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے بڑے چہیتے ہیں، اسی زام میں جیتے رہے کہ کسی زمانے میں اللہ نے ہمیں اس دنیا کا سب سے زیادہ محترم قبیلہ یا محترم قوم ہمیں اللہ نے بتایا، بڑے انعامات اللہ نے ہم پر کیے، یہ کبھی نہیں دیکھا کہ ان انعامات کے نتیجے میں جو عمل تمہیں کرنا چاہیے تھا تم نے نہیں کیا، اور عمل نہ کرنے کی وجہ سے آج تمہاری جو صورتحال ہے یہ ہے کہ آج تمہیں اپنے اہل کتاب ہونے کا حوالہ دینے کا بھی حق نہیں رہ گیا، اس لیے کہ تم نے کتاب کی پیروی نہیں کی۔ لیکن ان ساری باتوں سے صرف نظر، عربوں سے جب بات ہوتی تو ہمیشہ کہتے ہم اہل کتاب ہیں، تم جاہلیت کے دور کی پیداوار ہو، ہم آسمانی کتابوں کے ماننے والے ہیں، اور یہی کہتے انبیاء کو قتل کر کے، اتنے سارے جرائم کی فہرست، بڑی لمبی فہرست، کبھی قرآن میں یہ بھی پڑھ کے دیکھیے کہ اہل کتاب کے جرائم اللہ تعالیٰ نے کیا گنا، بلا مبالغہ آپ کو سینکڑوں جرائم ملیں گے، اکا دکا کی بات نہیں، سو سے زیادہ آپ گن لے سکتے ہیں، بیسیوں جرائم آپ کو مل جائیں گے یہود و نصارہ کرتے تھے، لیکن پھر بھی اسی زام میں جیتے تھے کہ ہم اہل کتاب ہیں، ہم اہل کتاب ہیں۔ ہماری اور آپ کی تربیت کی گئی کہ دیکھو یہ روش کہ ہم مسلمان ہیں کا صرف نعرہ دینا، یا صرف ہم کتاب و سنت پر چلنے والے صرف یہ نعرہ دینا، یا صرف اپنے آپ کو ایمان سے نسبت دے کر مطمئن ہو جانا، اس کے بجائے اپنی کمیوں کی طرف سے سر پہ نظر کر لینا، یہ یہودیوں کا طریقہ ہے، یہ یہودیوں کا مزاج، یہ یہودیوں کا انداز ہے۔ اسلام نے آپ کی ہماری تربیت ایسی نہیں کی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری و مسلم کی روایت میں ایک بات بیان فرمائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انظروا الی من ہوا دونکم ولا تنظروا الی من ہوا فوقکم فانہ اجدر الا تزدروا نعمت اللہ علیکم۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ دیکھو تم اس آدمی کو دیکھو جو تم سے کمتر ہے، اس کو نہ دیکھو جو تم سے زیادہ بہتر ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر اپنے سے کمتر آدمی کو دیکھو گے تو شکر گزاری کا جذبہ پیدا ہوگا۔ شارحین حدیث نے، اہل علم نے اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے لکھا ہے کہ دنیا اور دنیا داری کی کسی بھی مسئلے میں اگر دیکھنا ہو تو اپنے سے نیچے والوں کو دیکھو کہ اس کی وجہ سے تمہارے اندر شکر گزاری کا جذبہ پیدا ہوگا، اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ سے تعلق مضبوط ہوگا تمہارے اندر۔ لیکن یہی میزان، یہی ترازو الٹ جانا چاہیے، یہ معیار بدل جانا چاہیے جب آپ اپنے دین کے معاملے میں دیکھیں، اور دین کے معاملے میں ہونا یہ چاہیے کہ چاہے آپ نے کتنی ہی نیکیاں کر لی ہوں اپنے سے زیادہ بہتر لوگوں کو دیکھیں، اور اگر آپ سماج کے سب سے بہتر آدمی آپ کے شہر میں، آپ کی بستی میں، آپ کے خاندان میں، آپ کے علاقے میں، آپ کے ملنے جلنے والوں میں آپ سے بڑا کوئی نیک نہیں بھی ہے تو کم سے کم یہ دیکھو کہ اللہ نے جو معیار متعین کیا، اللہ کے پاس بندگی کا جو کمال ہے، اس درجے کو جب دیکھو تو تمہارے اندر یہ احساس پیدا ہوگا کہ میں ابھی ناقص ہوں، میں ابھی ادھورا ہوں، مجھے اور سفر کرنا ہے، مجھے اور بہت کچھ کمانا ہے، یہ احساس تمہارے اندر پیدا ہوگا، اور یہی تمہاری اپنی ضرورت ہے۔ اصل میں تمہاری ضرورت یہی ہے،
جو آدمی اپنی نیکیوں کو دیکھتا ہے, جو آدمی اپنی نیکیوں کو دیکھتا ہے اور نیکیوں کے دھوکے میں مبتلا ہوتا ہے, یہ آدمی مغرور ہے, یہ آدمی دھوکے میں جی رہا ہے. اور اس کے مقابلے میں وہ آدمی جو اپنی کوتاہیوں کو دیکھتا ہے اور کوتاہیوں کو دیکھ کر شرمندگی محسوس کرتا ہے, عمل کا ارادہ کرتا ہے, پھر سے اللہ کے سامنے توبہ کرتا ہے, تجدید عہد کرتا ہے کہ نہیں میں پھر سے اللہ کی بندگی کروں گا, یہ اصل میں ترقی کرنے والا آدمی ہے. حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف یہ جملہ منسوب ہے کہ وہ کہا کرتے تھے, وہ نیکی جو تمہیں مغرور کر دے اس کے مقابلے میں وہ گناہ جو تمہیں شرمندہ کر کے عمل پہ آمدہ کرے زیادہ بہتر ہے. یعنی گناہ کرنا اچھا نہیں اور نیکی چھوڑنا کوئی اچھی بات نہیں, لیکن اگر نیکی کر کے مغرور ہوتے ہو اور اس کے مقابلے میں گناہ کر کے شرمندگی آ رہی ہے تو وہ گناہ جو تم نے کر لیا اس کے بعد شرمندگی آ رہی, نیکی کے بعد کے غرور کے مقابلے میں گناہ کے بعد کی شرمندگی تمہارے حق میں زیادہ بہتر ہے. حاضرین گرامی, آج ہمارے اور آپ کے نفس کی تربیت کے لیے ازہد ضروری ہے کہ ہم اور آپ اپنی ان کوتاہیوں, خامیوں اور کمیوں کی طرف نظر ڈالیں کہ جن کی طرف سے غفلت نے آج ہمیں سدھار کے راستے کے بجائے اپنے بارے میں خوش فہمی کا شکار کیا ہوا ہے. آپ دیکھیں سلف صالحین کی زندگیاں دیکھیں, آپ کو پتہ چلے گا کہ ان کا ایمان ایسا ہی تھا, ان کا ایمان ایسا ہی تھا کہ وہ لوگ ہمیشہ اپنی نیکیوں سے زیادہ اپنی کوتاہیوں پہ نظر رکھا کرتے تھے. عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ بڑا مشہور واقعہ کہ حضرت حذیفہ بن یمان سے بار بار آ کر پوچھتے تھے کہ حذیفہ, اللہ کے نبی نے منافقوں کے اگر کبھی آپ کے سامنے نام ذکر کیے ہیں, کبھی میرا نام تو ان میں ذکر نہیں کر دیا. یہ کس عمر کی بات ہو رہی جن کو اللہ کے نبی نے چہرے پہ ان کے منہ کے سامنے اللہ کے نبی نے جنتی ہونے کی بشارت دے دی, لیکن ان کو اپنی نیکیوں سے زیادہ اپنے گناہوں کی فکر یا اپنی کمی کوتاہی کی فکر ہے. حضرت حذیفہ سے آ کے پوچھتے ہیں کیا کبھی میرا نام بھی اللہ کے نبی نے لیا تھا؟ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تربیت یافتہ صحابہ ہیں. حضرت حنزلہ, حضرت ابو بکر کا بڑا مشہور واقعہ, حضرت حنزلہ گھر گئے, اپنے گھر گئے, دیکھا کہ جو کیفیت اللہ کے نبی کی مجلس میں رہتی ہے وہ اللہ کے نبی کی مجلس سے آنے کے بعد, گھر آنے کے بعد, بیوی بچوں کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے کے بعد بدل جاتی ہے. وہ دل جو آخرت میں لگا رہتا ہے, دین سے لگا رہتا ہے, اس دل کی کیفیت بدلتی ہے. اپنے دل کی بدلتی کیفیت کو حضرت حنزلہ نے سمجھا کہ یہ نفاق ہے, اس لیے باہر نکلے, کہنے لگے نافق حنزلہ, نافق حنزلہ, حنزلہ تو منافق ہو گیا, حنزلہ تو منافق ہو گیا. حضرت ابو بکر صدیق کا سامنا ہوا, کہا کیا ماجرا؟ کہا کہ ابو بکر مسئلہ یہ ہے کہ میں یہ دیکھتا ہوں کہ نبی کی مجلس میں ہوتا ہوں تو دل کی کیفیت کچھ اور ہوتی ہے, اور گھر لوٹتا ہوں تو دل کے اندر کی کیفیت بدلی بدلی نظر آتی ہے, اور مجھے ڈرتا ہے, ڈر لگتا ہے کہ یہ دل کی کیفیت کا بدلنا کہیں میرا نفاق نہ ہو جائے. حضرت ابو بکر نے کہا کہ اگر یہ بات ہے تو یہ تو ہماری بھی کیفیت ہے. گئے دونوں کے دونوں مل کے اللہ کے نبی کے پاس. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کی بات سننے کے بعد یہ بشارت دی کہ یہ احساس جو تمہارے اندر پیدا ہو رہا ہے, یہ دل کی بدلتی کیفیت پر جو تمہارے اندر بے چینی پیدا ہو رہی ہے نا, دل کے بدلنے پر یہ بے چین ہونا یہ تمہارے ایمان کی علامت ہے. سبحان اللہ. حاضرین گرامی, اصل یہ ہے کہ اپنی کمی کوتاہی پہ نظر رکھ کر خود کے لیے یہ معیار طے کرو کہ ابھی بڑا لمبا سفر طے کرنا ہے. یہ نفس بڑا عجیب ہے. اگر آپ اپنی نیکیوں کو دیکھیں گے آپ کو لگے گا اس دنیا میں مجھ سے زیادہ پاکیزہ انسان کوئی نہیں, مجھ سے زیادہ بہتر کوئی نہیں ہے. آپ کو یہ نفس خود آپ کی اپنی غلطیوں سے غافل کر دے گا, اور اس کے بجائے آپ اگر اپنی کوتاہیوں پہ نظر رکھیں گے, یہی نفس احساس ندامت میں اگر ڈوبے گا, یہی سے عمل کی تحریک پیدا ہوگی, ہم اور آپ اپنے آپ کو بہتر کرنے کی طرف جائیں گے. آپ یہ دیکھیں کہ اسلامی شریعت نے ہماری اور آپ کی تربیت انہی خطوط پہ کی ہے, اسی انداز میں کی ہے کہ اپنے نفس کو متہم کیا کرو, اپنے نفس کو الزام دیا کرو بجائے اس کے کہ کسی اور کے ساتھ کرو. اور یہی مسئلہ یاد رکھو, جہاں ہم اور آپ کو اپنے عمل سے غافل کرتا ہے, ہم اپنی غلطیوں سے صرف نظر کر لیتے ہیں تو دوسرے لوگوں کے گناہوں کے پیچھے ہم اور آپ پڑ جاتے ہیں. دیکھو یاد رکھو, آپ شرعی مسئلہ بیان کرنے کے مکلف ہیں, بیان کیجیے, لیکن کسی آدمی کی ذاتی زندگی کے گناہوں کا مسئلہ دیکھ کر اگر آپ اس کی تحقیر, تذلیل, توہین کرنے پہ آئیں, یہ بھی کہیں نہ کہیں ہو سکتا ہے میرے اور آپ کے نفس کا دھوکہ ہو میرے اور آپ کے ساتھ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بحسب امرئ من الشر ان يحتقر اخاه المسلم,
एक आदमी के गुनहगार होने या बुरा होने के लिए इतनी बात काफी है कि वो अपने मुसलमान भाई को हकीर समझे, कमतर समझे। ये जो हमारा और आपका अपनी गनाहों से सरफे नजर कर लेना, नजर फेर लेना, ये अक्सर मेरे और आपके अंदर ये एहसास पैदा करता है। आप कभी अपने भाई की तरफ देखते हैं, आपको अपनी गलतियों से ज्यादा उसकी नेकियों के मुकाबले में, हमारी कमी के मुकाबले, हमारी नेकियों के मुकाबले में उसकी कमियां नजर आते हैं, समझ जाइए कि नफ्स आपको और मुझको गलत ट्रैक पे ले जा रहा है। मेरे और आपका रुख गलत रुख पे फिर गया है, मेरा और आपका इस रुख पे आगे बढ़ना नुकसानदेह है। अगर मुझे अपनी नेकी और दूसरे की सिर्फ बुराई नजर आती है तो फिर यह मसला हम और आपको याद रखना चाहिए कि यह कोई अच्छी रविश नहीं है। इसीलिए हाजिर निगरामी, इस मसले को याद रखें, अपने नफ्स को हमेशा मुत्तहम किया करें, हमेशा अपने नफ्स पे नजर रखें, कमी है कोताही है, यहां से अमल की तहरीक पैदा होनी चाहिए। साथ में एक बड़ा अहम मसला यह भी बता देना चाहता हूं, लेकिन याद रखो, अगर अपनी कमियां कोताहियां देखकर आपके अंदर मायूसी पैदा हो रही है, आप अल्लाह की रहमत से मायूस हो जा रहे हैं, या फिर आपके अंदर और ज्यादा अपने बारे में वो गिल्ट फील करना जिसे कहते हैं एहसास नदामत, ये चीज आपके अंदर मनफी रुख पैदा कर रहा है, आप अल्लाह की रहमत से बेदूर हो रहे हैं, सुधार के बजाय बिगाड़ के रास्ते पे आगे जा रहे हैं या नुकसान अपने आप को पहुंचाने की तरफ जा रहे हैं, तो फिर ये कोई अच्छी रविश नहीं। अपने गुनाहों की तरफ, अपनी कमी की तरफ, अपनी कोताही पर नजर इसलिए डालो कि यहां से हमारे और आपके अंदर नेकी का जज्बा पैदा, सुधार की तौफीक हम और आपको मिल सके, सुधार का जज्बा मेरे और आपके अंदर आ सके। ये हमारे और आपके नफ्स की बड़ी अहम तरबियत है जो कुरान और सुन्नत में की गई। हाजिने गिरामी, इसी जज्बे का एक और पहलू भी आपके सामने जिक्र कर देता हूं, और वो पहलू ये है कि कई बार आदमी जब अपने गुनाहों को देखने के बजाय अपनी खूबियों को देखता है, तो जब नजर हमेशा अपनी खूबियों पे रहती है तो बेसाख्ता आदमी की जबान पे अपनी खूबियों का तज़किरा भी आ जाता है, मजलिस में अपनी खूबियां बयान करता है, दोस्तों में अपनी नेकियों का तज़किरा करता है, और रफ्ता रफ्ता इंसान का नफ्स इस कदर ज्यादा धोखा देता है कि कोई भी नेकी कर लेता है, जब तक दो चार लोगों के सामने उस नेकी का जिक्र नहीं कर लेता, आदमी के दिल में बेचैनी रहती है। यह मर्ज है, ये एक कमजोरी है कि आदमी नेकी करने के बाद अपनी नेकियों का तज़किरा करने पे आ जाए, अपनी नेकियां बयान करने पे आ जाए। सुभान अल्लाह, सलफ सालिहीन का ईमान देखें, सलफ सालिहीन में से बाज ने कहा, हजरत सुफियान रहमतुल्लाह अलैह कहा करते थे कि हर वो अमल जिसे मैंने लोगों के सामने जिक्र कर दिया फिर उसे मैंने अपना अमल शुमार करना ही छोड़ दिया। क्यों? कहा इसलिए कि एक मर्तबा लोगों के सामने उस अमल का तज़किरा करने के बाद उस अमल के इखलास को बाकी रखना बहुत मुश्किल होता है। मैं ये समझता हूं कि जिस अमल का जिक्र मैंने कर दिया गोया मैंने उसको जाये कर लिया। सुभान अल्लाह भाइयों, ये जो मैंने बात कही कि अपनी गलतियों के बजाय अपनी खूबियों पे नजर रखना, इसके जो नुकसान है उनमें से एक बड़ा नुकसान ये भी है कि आदमी अपनी नेकियों के तज़किरे की तरफ चला जाता है, और जब नेकियों के जिक्र का मामला आए कई बार आदमी इखलास की दौलत गंवा बैठता है, की हुई नेकी को आदमी बर्बाद कर लेता है। इसमें कोई शक नहीं कि आप अगर शरीयत की तालीमात को देखें यकीनन आप खूबियों का तज़किरा कर सकते हैं, अल्लाह की नेमतों का तज़किरा कब कर सकते हैं, क्यों कर सकते हैं, जहां आपके नफ्स के धोखे में मुबतला होने का डर ना हो, जहां आपके नफ्स के फितने में मुबतला होने का अंदेशा ना हो, जहां आपको अपने इखलास पर जर पड़ती महसूस ना हो, वहां आप कभी तहदी से नेमत के तौर पे कि अल्लाह ने मुझे इसकी तौफीक दी, अल्लाह ने मुझे इसकी तौफीक दी, अल्लाह ने मुझे इसकी तौफीक दी, तहदी से नेमत के तौर पर अगर आप जिक्र करना चाहते हैं जायज है, लेकिन ये आपको तय करना चाहिए कि तहदी से नेमत के तौर पे जिक्र करने के बाद आपका इखलास बाकी नहीं रहता तो फिर आपको जिक्र नहीं करना चाहिए। आप चाहें किसी अपनी नेकी का तज़किरा करके आदमी की हिम्मत अफजाई बढ़ाना चाहते हैं, हिम्मत अफजाई करना चाहते हैं, उसे आगे बढ़ाना चाहते हैं कि वो आपको देखकर आपके अमल को देखकर उसे भी शौक मिले, आप कहें देखो मैं कोशिश कर रहा हूं आओ मेरे साथ तुम भी मिलकर कोशिश करो, आप अपनी नेकी का हवाला दे सकते हैं ताकि आदमी की हिम्मत अफजाई हो। लेकिन यहां भी ख्याल रखें दूसरे की हिम्मत अफजाई करते करते मेरा अमल डूब जाए, यह बड़े घाटे का सौदा है, ये बड़े घाटे का सौदा है कि किसी को अमल की तरगीब दिलाते दिलाते हम अपने अमाल को जाये कर ले।
اللہ نہ کرے کبھی کوئی الزام لگ گیا، کوئی فلاں مسئلہ ہو گیا، آپ کو کسی مسئلے کی وضاحت کے لیے اپنی کسی نیکی کا، اچھائی کا حوالہ دینے کی ضرورت پیش آتی ہے، حوالہ دیجئے وقت ضرورت، بقدر ضرورت، بوقت ضرورت کے اصول پر آپ اپنی نیکیوں کا ذکر کیجئے، لیکن اس سے پہلے یہ گارنٹی آپ اپنے اندر رکھیے کہ اس کے بعد آپ کا نفس بھولے نہیں، آپ کے نفس کے اندر وہ جو اخلاص کا معاملہ ہے وہ ڈگمگائے نہیں، آپ کو اور ہم کو اس کی فکر کرنی چاہیے۔ حاضرین گرامی، آج ہم جو زندگی جیتے ہیں، اس زندگی کی ایک بہت بڑی خامی یہ ہے کہ ایک تو ہم اور آپ اپنے گناہوں غلطیوں کی طرف سے غافل ہیں، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ چھوٹی بھی نیکی کریں تو ساری دنیا کو پتا چلنا چاہیے۔ پرانے زمانے میں کہا کرتے تھے، لوگ کہا کرتے تھے، نیکی کر دریا میں ڈال، بدی کر پلوں میں باندھ، یعنی نیکی کر کے بھول جاؤ اور برگائی اگر کی ہے تو اپنے پلے میں باندھ کے رکھو کہ اس سے مجھے پیچھا چھڑانا ہے۔ نیا زمانہ، نیا دور، جیسے ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں، نیکی آدمی کرتا ہے اخبارات میں ڈالتا ہے، نیکی آدمی کرتا ہے سوشل میڈیا، واٹس اپ پر، فیس بک پر، پتا نہیں کہاں کہاں سے ڈالتا ہے۔ اللہ کے بندو، میں نے بات کہی نہ، یاد رکھیں، اپنی کسی نیکی کا جائز حدود میں تذکرہ یقیناً جائز ہے، لیکن جیسے میں نے تفصیل بیان کی اس کی روشنی میں، لیکن اس کے ساتھ چوکنا رہنے کی ضرورت ہے، کہیں ایسا تو نہیں ہم ان لوگوں میں سے ہیں جن کی چھوٹی چھوٹی نیکیوں نے ان کو اپنے بڑے بڑے گناہوں کی طرف سے غافل رکھا ہوا ہے۔ نیکیاں چھوٹی کی ہیں، گناہ بہت بڑے بڑے کیے ہیں، لیکن شیطان نے اور میرے اور آپ کے نفس نے اسے دھوکے میں ڈالا ہوا ہے کہ ہم اپنی چھوٹی نیکیوں کی آڑ میں اپنے بڑے بڑے گناہ بھولے ہوئے ہیں۔ یہ غلطی کرنے والے تو ہم نہیں ہیں، اس مسئلے کی طرف سے مجھے اور آپ کو چوکنا رہنا چاہیے۔ حاضرین گرامی، آج کے اس خطبہ جمعہ میں جو بنیادی پیغام مجھے دینا تھا وہ یہی کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری اور آپ کی جو تربیت کی، کہ یہود و نصارہ کے جو غلطیاں تھیں ان میں سے غلطی یہ بھی تھی کہ بڑے بڑے گناہ کرتے تھے، لیکن اپنی غلطیوں سے زیادہ اپنے نفس کے تزکیے، یعنی اپنے آپ کو پاک دکھانے، پاک جتلانے، پاک پاک بتانے میں دلچسپی لیا کرتے تھے۔ مسلمان ایسا نہیں ہوتا، ایمان والا ایسا نہیں ہوتا، وہ اپنی نیکیاں بھی جانتا ہے لیکن نیکیوں میں کمی دیکھ کر ذرا شرمندہ ہی رہتا ہے، وہ اپنے گناہوں کو جانتا ہے تو گناہوں کو یاد رکھتا ہے، وہ نیکی کر جائے تو ہو سکتا ہے بھول جائے، لیکن اپنے گناہوں کو یاد رکھ کر وہ توبہ کیا کرتا ہے اور کبھی نیکی کے غرور میں مبتلا نہیں ہوتا، کبھی اپنے گناہوں کی طرف سے غافل نہیں ہوتا۔ یہی ایمان والوں کی نشانی اور یہی تربیت اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کی۔ اللہ نے فرمایا فلا تزکو انفسکم، لوگوں تم اپنے نفس کا تزکیہ مت کیا کرو، اپنے نفسوں کی پاکیزگی مت بیان کیا کرو۔ ایک ہوتا ہے تزکیہ کرنا، کہ اپنے آپ کو واقعی معنوں میں پاک کرنا، اور دوسری چیز ہے اپنے نفس کی پاکی بتانا حالانکہ اندر سے پاک نہیں، اپنے آپ کو پاک سمجھنا حالانکہ بہت سارا خلل، کمی، کوتاہی ہمارے نفس میں۔ کہا فلا تزکو انفسکم، اپنے نفسوں کو پاکیزہ نہ دکھاؤ، نہ جتلاؤ، نہ بتاؤ۔ ہوا اعلم بمن اتقا، وہ جانتا ہے، زیادہ جانتا ہے، بہتر جانتا ہے کہ حقیقی معنوں میں تقوی کے معیار پہ اترنے والا کون ہے۔ حاضرین گرامی، آج کی اس خطبہ جمعہ میں یہی پیغام آپ حضرات و خواتین کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ اپنے نفسوں پہ ہمیشہ خود کو متہم کرنے والی نظر رکھیں، اپنے گناہوں پہ نظر رکھیں۔ جب گناہوں پہ نظر ہوگی تو ہمیشہ عمل کی تحریک ملے گی، عمل کا جذبہ پیدا ہوگا، توبہ و استغفار کا خیال آئے گا، مزید نیکیاں کرنے کا احساس پیدا ہوگا۔ اور اس کے بجائے اگر نظر بدل گئی، ہم نے اپنے گناہوں کو نظر انداز کر کے نیکیوں پہ نظر جما لی، کئی بار اللہ نہ کرے ہماری روش بھی اہل کتاب والی، ہماری روش بھی یہود و نصارہ والی ہو سکتی ہے۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو کچھ ہم کہتے اور سنتے ہیں، کہنے اور سننے سے زیادہ ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے، آمین۔ ہم میں سے جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرمائے، جو لوگ انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کو جنت نصیب فرمائے، جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو لوگ قرض دار ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے، جو لوگ بے روزگار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو روزگار نصیب فرمائے، حلال کمائی عطا فرمائے، اور جو لوگ کسی بھی قسم کی پریشانی میں مبتلا ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور کر دے۔ اللہ تعالیٰ اپنے رحم و کرم کو ہم سب کی زندگیوں میں عام کر دے۔ اللہ جب تک دنیا میں رکھے ایمان کی سلامتی، جان و مال، عزت و آبرو کی سلامتی کے ساتھ رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو یہ
ایمان کے حالت میں بلائے. اللہ تعالیٰ دنیا کے ہر خطے میں جہاں کہیں ظلم ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ ظالموں کی پکڑ کرے, مظلوموں کی اللہ تعالیٰ مدد فرمائے. اللہ تعالیٰ جب تک ہم اور آپ کو اس دنیا میں رکھے اسی کا بندہ بنا کے رکھے, اور بلائے تو اس حال میں بلائے کہ وہ ہم سے راضی ہو. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.